سرکاری دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو جنہ ساکھ سنگ پیری باتی کا شکل خدا دیتا سور کسی تھا ایش خوش نصیب ایش خوش نصیب یلی قبری مدواتی آدمی سکشتا لحاظ پاس ایمو وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى مع بعض فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم حتى إذا جاء الشعش مشن كوين بانا يا موت هم سب بيجي گئے عام لوگ بھی ان کو کافی عزت کی نگاہ سے دیکھتی تھی تو ہم یہی کہیں گے کہ ہمارا ایک رہنما ہمارا ایک ڈائناسٹی کا جو ہمارا سربراہ تھا آج ہم سے جدا ہوا کافی دکھ ہمیں پوجا کافی دکھ کی یہ بات ہے بہرحال اللہ تعالیٰ کو یہ منظور ہے ہم دعا کریں گے اللہ انہیں ان کی قبر کو پر نور کریں اور انہیں اپنے محفظ میں رکھیں وانا شاہمان شخصیت یہاں پر آج گزر گئے تو اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں آپ آج خواجہ آج کا دن نہ کہ اس عظیم خاندان میر خاندان لون ہرے کے لیے غمزدہ ہے بلکہ یہ سارا ضلع آج ماتم کدہ ہے کیونکہ میر صاحب ہم سے جدا ہو میر صاحب کے تئیں میں ناچیز کیا بیان کر سکتا ہوں ان کی تعریف تو ان کی صلاحیتوں کے تئیں مجھے لگتا ہے کہ مجھ سے وہ الفاظ میرے پاس موجود نہیں ہیں جن سے میں ان کی تعریف لیکن اتنا تو ضرور کہہ سکتا ہوں کہ میر صاحب اس خاندان کے ایک بہت ہی عظیم شخصیت